बच्चे इस बात को बहुत अच्छा फील करते हैं कि हमें कुछ बनाना नहीं आता, हमें कुछ पता नहीं फलां चीज का नाम क्या है या फलां काम कैसे करना है। कहीं अपनी एक्टिविटी में आपको रब याद रहता है? कभी ये सोचा इस काम को मैं कैसे करूं कि मेरा ये वक्त मेरे लिए बायसे अजर बन जाए? फुल ऑटोमेटिक मशीन है, उसमें आप कपड़े धोने के लिए डालते हैं, उसके बाद आपको तो कुछ नहीं करना पड़ता। वो मशीन जो है वो उसमें पानी भी देगी, वो घूमेगी भी, वो धोएगी भी और वो ड्राई भी कर देगी। अगर हमारे सारे काम भी इसी तरह से होते जाए कि मशीन की तरह हमें कभी रुक के सोचने का मौका ही ना मिले, तो फिर हमारे इंसान होने में और दूसरी चीजों के इंसान ना होने में क्या फर्क है? आपकी आंखें सबकी देख रही है ना, आपने अपनी आंख को ऑर्डर किया कि अब आप देख लो। आप चाहे ना चाहे आप आंखें खुली रखेंगे तो आंख देखेगी, आपके कान खुले हैं सुनेंगे। ऐसा नहीं है कि हम कानों से चुगलियां सुनते रहे, कानों से म्यूजिक सुनते रहे, नाहक किसी की इमेज ब्रेकिंग सुनते रहे और हमारी जिंदगी में फर्क ना पड़े। आपने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो खुद कुरआन सीखे दूसरों को सिखाए। आप सब लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला सबको अपनी रहमतों में, बरकतों में, अपनी हिफाजत में, आफियत और सलामती में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला हर खैर और भलाई आपको पहुँचाए और हर शर को आपसे दूर फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू तआला का एहसान है कि उसने हमें मौका दिया कि हम आपस में मिलकर ये बातचीत कर सकें कि हम सब कुरान के साथ कैसे जिए। कुछ सवालात हैं जो मैं आपसे करना चाहती हूँ। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि आप जब सुबह बेदार होते हैं, आपके जहन में पहला ख्याल क्या आता है? आप अपने दिन के बारे में क्या प्लान करते हैं? कितने ही लोग हैं जो एक दिन पहले रात को प्लान कर लेते हैं, कुछ लोग सुबह उठ के प्लान करते हैं। कुछ काम तो आपके रूटीन के हैं, जैसे आमतौर पर घर के अंदर जो काम होते हैं, खाना, नाश्ता, खाना, सफाई, कपड़ों के इंतजाम, मेहमानों की आमद, कहीं जाना। कुछ घर वाले बाहर जाते हैं स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या जॉब करने या बिजनेस करने या कामों से, और कुछ घर के अंदर रहते हैं। जो अंदर वाले लोग हैं वो अंदर के इंतजाम संभालते हैं, जो बाहर निकलते हैं वो बाहर के काम करते हैं। हर इंसान अपने हर दिन के लिए कुछ ना कुछ प्लान जहन में जरूर रखता है। आपके जहन में पहली बात क्या आती है? आप अपने डे को कैसे प्लान करते हैं? आज आपने क्या करना है? क्या चीज है जो आपके जहन में आती है? आज आपने क्या क्या काम करने हैं? कुछ काम तो जहन में आते हैं ना। मिसाल के तौर पर आप में से कितने ही लोग हैं जो घर में नाश्ता बनाते होंगे, और अगर कोई नाश्ता नहीं बनाता, ना अहल है कि उससे पता ही नहीं कि कैसे बनाना है। क्योंकि आमतौर पर आज के बच्चे इस बात को बहुत अच्छा फील करते हैं कि हमें कुछ बनाना नहीं आता, और हमें कुछ पता नहीं फलां चीज का नाम क्या है या फलां काम कैसे करना है। चलिए हम इसको एक तरफ कर देते हैं। या तो आप नाश्ता करते होंगे या करवाते होंगे। क्या मैं आपसे सवाल कर सकती हूँ, आप में से कोई जब नाश्ता बनाने की नियत करता है या नाश्ता बनाने के बारे में उसके जहन में आता है, तो नाश्ते में आज क्या बनेगा और कैसे बनेगा, इसके अलावा क्या ख्याल आता है? अच्छा, आप घर से बाहर लोगों को भेजते हैं। अगर आप देखें सुबह के टाइम पे हरी जल्दी जल्दी सारे काम कर रहे होते हैं, नाश्ता करवाना भी है, बच्चों को तैयार भी करवाना है, ऑफिस से जॉब के लिए लोगों को भेजना भी है। तो इस सारी एक्टिविटी वो सब लोग कैसे अंजाम देते हैं नॉर्मली? यानी ये कोई मैंने मुश्किल सवाल नहीं किया, एक डेली रूटीन की बात की है कि डेली रूटीन में हम अपने काम किस तरह से करते हैं। जो हमारे जहन में नक्शा बनता है, ऐसा ही हमारी जरूरियात के बारे में, हमारी ख्वाहिशात के बारे में, हमारी जो भी तरजीहात है जिंदगी की, हमने जो भी काम करने हैं उस बारे में ऐसा नहीं है कि ऐसे मशीनी तर्ज अमल है कि आप उठे, आपने वो सारे काम अंजाम दिए और काम करते करते आपने कहाँ जाना है या घर रहना है, आप अपनी डे लॉन्ग एक्टिविटी उसी तरह से परफॉर्म करते रहते हैं। कहीं
अपनी एक्टिविटी में आपको रब याद रहता है? कभी ये सोचा इस काम को मैं कैसे करूं कि मेरा ये वक्त मेरे लिए बायस अजर बन जाए, कि मेरे पास जिंदगी का यही वक्त है जिस वक्त में मुझे अपने असली घर जाने की तैयारी करनी है, कि ये वक्त जो मुझे मिला अपने लिए, अपने घर वालों के लिए और अपनी जिंदगी की बाकी मसरूफियात के लिए, इसके अलावा तो मुझे कोई और वक्त नहीं मिलना जिसमें मैंने अपने असली घर, अपनी जन्नत में जाने की तैयारी करनी है। लेकिन कितनी अजीब बात है कि जिस वक्त हम अपने रूटीन के काम कर रहे होते हैं, उन कामों के दौरान हमें कितने डिसीजन करने पड़ते हैं, फैसले करने पड़ते हैं, इस काम को किस तरह अंजाम दिया जाए। हमारे इंसानों से ताल्लुकात होते हैं, माँ बाप से, बहन भाइयों से, अपने बच्चों से, शौहर से, अपने रिश्तेदारों से, हमारे साथ साथ वो भी मामलात चल रहे होते हैं। किसी की बात हमें अच्छी लगती है, किसी की बात हमें अच्छी नहीं लगती। अच्छी लगे तो हम खुश हो जाते हैं, अच्छी नहीं लगती तो बुरा मान जाते हैं। कोई एक्टिविटी ऐसी जहाँ रब याद आता या ये बात ज़हन में आती हो कि हाँ ये काम जो है वो मैंने इस तरह से अंजाम देना है, रुक के सोचने का मौका मिलता। मैं आपसे सवाल पे सवाल किए चली जा रही हूँ, मुझे आपसे जवाब चाहिए। कोई हौसला करके जवाब देना चाहेगा? जी जी बताइए। आप सही कह रही हैं मुस्ताज़ा, ऐसा ही होता है कि एक मशीनी ज़िंदगी की तरह हमारा बटन जैसे किसी मशीन का ऑन हो जाता है और वो ऑटोमेशन पे लगी होती है कि इसके बाद ये, उसके बाद ये, वो काम पे काम चले जाते हैं। और कई दफ़ा ऐसा होता है कि कॉन्शियस एफर्ट करनी पड़ती है कि आपने जिस रब को उठते ही याद करना था या अपने इन सारे कामों को किस तरह से अंजाम देते हुए लेकिन आखिरत के मामलात को भी जहन में लाते हुए करना है, तो समटाइम कॉन्शियस एफर्ट करनी पड़ती है और आपको अनकॉन्शियसली समटाइम्स नहीं ख्याल रहता है इस चीज़ का। आप सही कह रही हैं। सही हो गया। अच्छा, आपका नाम क्या है? हुमा। हुमा कहती है कि ऐसे लगता है जैसे मशीन को ऑपरेट करते हैं आप, फुल ऑटोमेटिक मशीन है, उसमें आप कपड़े धोने के लिए डालते हैं, उसके बाद आपको तो कुछ नहीं करना पड़ता। वो मशीन जो है वो उसमें वो पानी भी लेगी, वो घूमेगी भी, वो धोएगी भी और वो ड्राई भी कर देगी। तो अगर हमारे सारे काम भी इसी तरह से होते जाएं कि मशीन की तरह हमें कभी रुक के सोचने का मौका ही ना मिले, तो फिर हमारे इंसान होने में और दूसरी चीजों के इंसान ना होने में क्या फर्क है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिस वक्त आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया था और फरिश्तों को ये हुक्म दिया था कि सजदा करो, उस वक्त क्या चीज थी जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरिश्तों को झुक जाने का हुक्म दिया था? एक टेस्ट था, एक इम्तहान था। इम्तहान ये था कि फरिश्तों से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा मुझे इन चीजों के नाम बता दो, और कोई नाम नहीं बता सका। और आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्मुल अशिया दिया था, इल्मुल अस्मा दिया था, तो आदम अलैहिस्सलाम ने नाम बता दिए। तो साबित हो गया कि आदम अलैहिस्सलाम के पास वो चीज है जो दूसरी मखलूकात के पास नहीं है। बेटा बात यह है कि अल्लाह ताला ने हमें ऐसा वजूद दिया है, हमारा ये मादी वजूद भी है, अल्लाह ताला ने हमें अक्ल भी अता की है, हमारे अंदर अपनी रूह फूंकी है। अल्लाह ताला हमसे दूसरी मखलूकात के मुकाबले में ये मुतालबा करते हैं कि हम महज यानी उन्हीं खाते पीते बगैर सोचे समझे जिंदगी बसर न करें, हम भी उसी तरह से जिंदगी के मकसद को पूरा करें जैसे वो मखलूकात पूरा कर रही हैं जिनको अल्लाह ताला ने अकल से नहीं नवाजा, बिल्ट इन प्रोग्राम दिया। आप एक बिल्ली को देखें, सारी बिल्लियां कहीं से तालीम हासिल नहीं करती, लेकिन किसी भी बिल्ली को देखें तो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसकी नेचर बनाई है वो नेचर कहीं भी नहीं बदली। कुत्ते को देख लें, शेर है, बकरी है, हाथी है, परिंदे हैं, आप समंदर की मछलियों को देखें, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जितनी मखलूकात बनाई है ना, हर एक के अंदर बिल्ट इन प्रोग्राम रखा है कि उसने जिंदगी कैसे गुजारनी। और आप देखें कि जितनी ज्यादा इन चीजों पर तहकीकात होती है, पता चलता है कि हर स्पीशीज के लिए अल्लाह ताला ने जो तरीक़ाकार तय कर दिया वो हटते नहीं, वैसे ही करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को दूसरी मखलूकात के मुकाबले में फर्क पैदा किया। जो हमारी बॉडी है ना, इसको यूं आसानी के साथ समझ लेते हैं, जो हमारा ये वजूद है ना, इसके लिए तो अल्लाह ताला ने बिल्ट इन प्रोग्राम रखा है। हमारा दिल धड़कता है, फेफड़ों से हम सांस लेते हैं, हमारा निज़ाम है, हमारी यानी पूरी बॉडी जैसे वर्क करती है, उसके लिए हमें सोचने समझने की जरूरत नहीं, उसके लिए हमें डिसीजन मेकिंग की जरूरत नहीं है। आपकी आंखें सबकी देख रही है ना, आपने अपनी आंख को ऑर्डर किया कि अब आप देख लो,
آپ چاہیں نہ چاہیں آپ آنکھیں کھلی رکھیں گے تو آنکھ دیکھیں گے, آپ کے کان کھلے ہیں سنیں گے, ایسا ہے نا. آپ کے دل کا فنکشن جاری رہے گا, آپ کے پھیپھڑے سانس لیتے رہیں گے. یہ ہماری باڈی ہے جس کے لیے بلٹ ان پروگرام اللہ تعالیٰ نے دے دیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی جیسے گزارنی ہے. مثال کے طور پر آنکھ سے ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ آنکھ سے وہ کچھ دیکھا جائے جو انسان کے لیے نفع مند ہے, اور وہ چیزیں نہ دیکھی جائیں جس کا اسے نقصان ہوتا ہے. کان سے وہ کچھ سنے جس سے اللہ تعالیٰ یعنی جو ہمارا بنانے والا ہے جس نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ کان جو ہے اگر پازیٹیو باتیں سنتے رہیں گے, وہ چیزیں سنتے رہیں گے جس کا ہمارے پیدا کرنے والے ہمارے ڈیزائنر نے بتایا, تو اس کی وجہ سے ہمیں نفع ملے گا. اور اگر ہم نے کچھ اور سن لیا تو اس کا نقصان بھی ہمیں ہی ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے لیے جو عقل ہمیں دی ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیکھنے والی آنکھیں دی ہیں, سننے والے کان دیے ہیں, سوچنے والا ذہن اور دل دیا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک امتحان میں ڈال دیا. اب ڈیسیژن میکنگ آپ نے کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے راستہ ضرور دکھا دیا, راستہ دکھایا ہے کہ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ دو راستے تو موجود ہیں. آپ اپنی فطرت کے مطابق بھی چل سکتے ہو, فطرت کے مخالف بھی چل سکتے ہو. یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتا دیا ہے ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک عنہ مسئول. بے شک کان, آنکھیں اور دل ان سب سے سوال کیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہم کانوں سے چغلیاں سنتے رہیں, جھوٹ سنتے رہیں, کانوں سے میوزک سنتے رہیں, کانوں سے ناحق کسی کی امیج بریکنگ سنتے رہیں اور ہماری زندگی میں فرق نہ پڑے. دنیا میں فرق پڑتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ کیمرے کی آنکھ یا دنیا میں ایسے سورسز ہوتے ہیں جو یہ دیکھ پاتے ہیں کہ جو ہی کسی نے جھوٹ سنا تو اس کے اندر کیا چینج آئی. تو ریئلی ہمارے اندر ہمارے جو بلڈ سیلز ہیں نا جو موو کر رہے ہیں, اور ہماری جتنی باڈی کے اندر بھی چینجز آ رہی ہیں وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. شاید آئندہ ایسا موقع بھی آ جائے کہ ایسا نہیں ہوتا کہ برائی کے اثرات انسان کے اپنے اوپر مرتب نہ. کتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, یہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں, یہ گائیڈنس ہے, رہنمائی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتے ہیں, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی چاہت کے مطابق زندگی بسر کر کے اس کے پاس جانا چاہتے ہیں. میں آپ سے یہی کہنا چاہتی ہوں, اس قرآن کو اپنا بنا لیں. یہ قرآن صرف سجانے کی کتاب نہیں ہے, یہ قرآن ہماری زندگی کی کتاب ہے, ہمارا انسٹرکشن مینول ہے. اس قرآن کو ایسے اپنا بنا لیں کہ آپ کا اٹھنا, بیٹھنا, چلنا, پھرنا, سونا, جاگنا, رکنا, چلنا, تعلقات رکھنا اپنی خاندانی زندگی میں, اپنی معاشرتی زندگی میں, کمانا, خرچ کرنا, اور انفرادی زندگی بھی, اجتماعی زندگی بھی اللہ کے حکم کے مطابق. اس قرآن کی جو ذمہ داری ہے, اس کو سیکھنے کی ذمہ داریاں بھی ہیں, اس کو سکھانے کی ذمہ داری میں. رسول اللہ نے اتنا سادہ سا نسخہ بتایا. آپ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو خود قرآن سیکھے, دوسروں کو سکھائے. تو قرآن اس لیے آیا ہے کہ زندگی کو اس کے مطابق ڈھالیں, سیکھیں اور سکھائیں. ایسا نہیں ہے کہ قرآن سیکھ لیا تو بس اپنے گھر بیٹھ گئے. قرآن سیکھنا ہے اور قرآن سکھانا ہے. قرآن سیکھنا ہے, سیکھنے کا مطلب الفاظ سیکھنا نہیں ہے محض, سیکھنے کا مطلب قرآن پر عمل کرنا سیکھنا بھی ہے, قرآن پر عمل بھی کرنا ہے اور قرآن کے پیغام کو پہنچانا بھی ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ کے دل میں قرآن مجید کے بارے میں جو بات آتی ہے, جہاں سے کوئی چیز الجھن محسوس ہوتی ہے, جہاں آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ مجھے یہ والی بات سمجھ نہیں آتی قرآن کے ساتھ جینے کے حوالے سے یا قرآن کے ساتھ تعلق کے حوالے سے, تو ضرور سوال کر لیں. کہ ہم یہاں کھلے سوال کریں. آپ یہ نہ سوچیں کہ کوئی کیا فیل کرے گا, بھلے سے کوئی فیل کر لے. جو اپنی اصلاح چاہتا ہے یا دوسروں کی بھی اصلاح چاہتا ہے اسے ضرور سوال کرنا چاہیے. آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں, آپ میں سے کوئی شیئر کرنا چاہے کہ اللہ کی کتاب کو انہوں نے کیسا پایا, تو شیئر ضرور کریں. اور یہ ہے کہ اگر کوئی اور ایسی بات کرنا چاہتے ہوں قرآن کے ریفرنس سے تو ضرور کریں. جی پلیز. جی میں کچھ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب ہم سوشلائزنگ کرتے ہیں, جس طرح باہر جاتے ہیں, انسٹیٹیوشنس میں جاتے ہیں, کالج یونیورسٹیز میں, وہاں کا ماحول کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہوتا ہے. اسی طرح فیملیز میں ہے, تو وہاں پہ جاتے ہوئے ہم اپنے اندر اتنی شائنس اور وہ کیوں
फील करते हैं कि भाई हम कुरान की बात करने लगे हैं, और इस तरह दिल में ना बातें आने शुरू हो जाती हैं कि ये क्या सोचेगा, कि ये कितनी पुरानी है, कितनी बैकवर्ड है, ये चीज़ क्यों आती है? ये तो नहीं आनी चाहिए, हम तो बल्कि ज़्यादा एडवांस जा रहे हैं। देखिए ये जो मुतासिरा जहन है ना, जब आप मुतासिर होते हैं, मुतासिर होने का कोई सबब होता है। कुरान मजीद हमें मुतासिर होने वालों की बात कहानी सुनाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप जानते हैं, ताइफ गए थे और लोगों ने आपको पत्थर मारे थे और आपका लहू आपके जूतों में जम गया था और बहुत आपका दिल मुतासिर था लोगों के मामलात के हवाले से कि कैसे हिदायत पाएंगे। और जब अज़ाब का फरिश्ता आपके पास आया और उसने कहा कि अगर आप हुक्म दें तो मैं दोनों पहाड़ों को आपस में मिला दूं, सब खत्म हो जाएंगे, तो आपने कहा था नहीं, हो सकता है कि नस्लों में से कुछ लोग ऐसे हों जो ईमान ले आए। फिर आप ताइफ से वापस आए और आप वापसी के सफर में फजर की नमाज अदा कर रहे थे और सूरह अर-रहमान पढ़ रहे थे, तो जिन्नों का एक गिरोह वहां से गुजरा। हैरत ज़दा रह गए, इस कदर खूबसूरत आवाज और इतनी बड़ी सच्चाई उन्हें समझ आ गई, क्योंकि वो घूम फिर रहे थे जमीन पर ये जायजा लेने के लिए कि आसमान के दरवाजे हम पर बंद क्यों कर दिए गए, आखिर जमीन वालों के साथ क्या मामला किया गया जिसकी वजह से आसमान के दरवाजे बंद कर दिए गए। तो जब उन्होंने कुरान सुना तो उन्हें पता चल गया कि आसमान के दरवाजे इसलिए बंद कर दिए गए कि कहीं कोई जिन कोई और उसे उचक कर ना ले जाए, कि अल्लाह के कलाम में कोई और चीज शामिल ना हो जाए। हिफाजती इंतजाम थे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। फिर जब वो अपने इलाके के जन्नात के पास पहुंचे, आप आज सूरह जिन जाके पढ़िएगा, आपको पता चले कि मुतासिर कैसे हुआ जाता है। जिन्नों ने जाके कहा इन्ना समिअना कुरआनन अजबा, बेशक हमने बड़ा अमेजिंग कुरान सुना है, बड़ा अजीब कुरान सुना है, यहदी इला रुश्द, जो हिदायत की तरफ हमारी रहनुमाई करता है, जो हमें अक्ल के रास्ते दिखाता है। 16 आयत तकरीबन इस हवाले से मिलती है। तो जन्नात मुतासिर हो गए थे। बेटा जो कुरान से असर कबूल करता है ना, तो वो अपने तासुरात बयान करता है, उसकी जुबान रुकती नहीं है। ये एक सच्ची बात है। मैं आपको एक दूसरी एग्जाम्पल भी देती हूँ। अगर कुरान दिल पर ना उतरे, कुरान हम पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, लेकिन अगर वो दिल पर उतरता नहीं, असरअंदाज नहीं होता, तो इंसान उस तासुर को दूसरों के सामने नहीं रख पाता, क्योंकि मुतासिर हो किसी और चीज से। देखिए आपने अर्शमीदस का नाम सुना होगा, नहीं सुना तो तब भी कोई बात नहीं, आप सुन लीजिए। अर्शमीदस को यानी खोज थी कसाफत के बारे में, जानना चाहता था, खोज लगाना चाहता था, दिन रात सोचता रहता था, लेकिन उसे समझ नहीं आती। पानी के टब में बैठा तो जितना उसका हुजूम था और वजन था उसके बराबर पानी बाहर गिरा, उसे समझ आ गई। उसे ये भी याद नहीं रहा कि मैं बेलिबास हूँ, मैं कहाँ हूँ। जब उसने उसको पा लिया तो यही कहता कहता चल दिया, पा लिया पा लिया पा लिया, कि मुझे पता चल गया कि यानी जो मैं जानना चाहता था वो मुझे मिल गया। तो बेटा ये थर्स्ट है, प्यास है, असर कबूल करने की सलाहियत है। जिसके दिल पे असर हो जाए वो तासुरात बताता ही बताता है। आप देखिए अचानक आग लग गई, के आपको अचानक पता चला जलजला आ गया, चले मैं जलजले की मैं सादा सी बात करती हूँ। शहर में सेल लग जाती है, किसी को कहने की जरूरत नहीं, हर कोई दूसरे को बताता है सेल लग गई, फलानी चीज की सेल लगी। ऐसा होता है, क्यों बताते हैं लोग? अवेयर हो जाए सब लोग, अवेयर हो जाए सब, यानी हालांकि किसी की ड्यूटी नहीं लगी, लेकिन सब एक दूसरे से शेयर करते हैं। शेयर वो करता है जिसके पास यानी कोई ऐसी चीज हो जिसने उसे मुतासिर किया हो, फिर वो अपने तासुरात का इजहार करता है, फिर वो एक्सप्रेस करता है। मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगी, दिल बदले तो जिंदगी बदले के 2 पार्ट्स हैं, 2 लेक्चर्स हैं। एक ये कि कुरान दिल में क्यों नहीं उतरता, और दूसरा है इल्म दिल में कैसे उतरता है। इसको सुने भी जरूर, पढ़े भी जरूर, इंशाल्लाह फायदा होगा, ठीक है। और फिर भी तजर्बा करने से ही, क्योंकि ये तो लॉन्ग टर्म मामला है ना कि इंसान सोचता रहे और हर आयत से असर कबूल करे। तो हमारे इस्लाम जब कुरान पढ़ते थे ना, तो बेशक वो अल्लाह के रसूल से कुरान सुनते थे, लेकिन गौर फिक्र करते थे। एक सहाबी ने सूरह बकरा 8 साल में मुकम्मल की, 8 साल गौर फिक्र करते हैं। कुरान का एक हक है कि उस पर तदब्बुर किया जाए। जब आपको कुरान की कोई बात समझ आती है तो उसकी वजह से आप उस बात को दूसरे को भी बताना चाहते हैं, आप मुतासिर हो जाते हैं ना जिस चीज से, वो आप जरूर शेयर करते हैं। तो मैं आपसे कहूंगी कि आप मुतासिर हो जाएं, इम्प्रेस हो। जब इंसान इम्प्रेस किसी और चीज से हो जाए तो फिर वही बताएगा। और खौफ वही इंसान खाता है जो ये फील करता है कि इनके पास बड़ी बात है और मेरे पास छोटी बात। अल्लाह की बात तो छोटी नहीं है।
تو جو اللہ اکبر کہنا سیکھ لے اور اللہ اکبر کا مطلب سمجھ لے تو وہ دوسروں کے سامنے ضرور کہتا اللہ اکبر. میں نے ایک خاتون کو دیکھا, ان کے گھر والے جو ہے وہ بالکل پسند نہیں کرتے کہ وہ ہر وقت الحمدللہ بسم اللہ اللہ اکبر کہیں کہ اللہ بڑا مہربان ہے. تو ان کے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ آپ کو کیا پرابلم ہے کہ آپ ہر وقت یہ بات کہتی رہتی ہو, اور آپ کو یہ بات نہیں کہنی چاہیے کیونکہ انہیں اچھا نہیں لگتا. حالانکہ وہ مسلمان ہیں لیکن وہ یہ پسند نہیں کرتے. تو ٹھیک ہے, وہ نہیں پسند کرتے, یہ ان کا معاملہ ہے, وہ انہیں کچھ نہیں کہتی, لیکن یہ کہ وہ کہنے سے کبھی نہیں رکتے کہ جو انہوں نے کہنا انہیں پتا ہے کہ یہ بات بڑی ہے, مجھے یہ بات کہنی ہے, اس لیے وہ کہتی کیونکہ وہ بات ان کے دل سے نکلتی, ان کا دل یقین کر چکا ہے. جب ہمارے دل کو یقین نہیں ہوتا تو اس کی وجہ سے بیان کرنے میں مشکل پیش آتی ہے. اس لیے ہر آیت کو یقین کے لیے سیکھیں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. جی کوئی اور بات کرنا چاہیے؟ جی پلیز. میرا نا جب شادی ہوئی تھی تو میں کنسیو کیا تو میرا 6 months کا نا پری میچور بیبی ہوا تھا. 1 week وہ زندہ رہا تھا. تو یہ قرآن کے بارے میں بات ہے. جی میں یہی بتا رہی ہوں کہ میں نے اس کو نا مطلب کیسے وہ لیا کہ ایک مدر کے لیے نا بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے آپ اپنے اولاد کو اس سچویشن میں دیکھو اور کرو. مجھے جو اذکار تھے وہ کیے, اس کے باوجود وہ سروائیو نہیں کر سکا. تو میرے منہ سے نا یہی نکلا کہ اللہ کے کوئی بہتری ہوگی. اس کے بعد میں نے ایسے قرآن کی تلاوت اسٹارٹ کی ہے کہ پھر کچھ عرصے بعد ہی میں نے کنسیو بھی کر لیا. میری ایک بیٹی بھی ہے, اور اب جب بھی مطلب وہ اس کو میں یہ چیزیں سکھائی ہوں تو میں نماز پڑھتی ہوں نا تو وہ بھی میرے ساتھ اللہ کرتی ہے. اسی طرح لپ سنگ کر رہی ہوتی ہے, سیڑھیاں چڑھ رہی ہوتی ہے تو اللہ اکبر وہ مجھے ریمائنڈ کراتی ہے. تو آپ نے بڑی اچھی بات شیئر کی کہ جب یعنی آپ کا دل ایک چیز کی وجہ سے قرار پکڑ گیا تو آپ نے اپنی اولاد کو بھی وہی چیز سے دی. اور مجھے اس چیز سے بھی جب سے مطلب یہ قرآن میں ایک چیز ہے کہ اللہ جسے چاہے بیٹا دے جسے چاہے بیٹی دے, تو مجھے اس چیز سے بالکل بھی نہیں ہے کہ مجھے اگر اللہ کی مرضی ہے تو ہو جائے گا, نہیں ہے تو اللہ نے مجھے رحمت تو دی ہوئی ہے نا. الحمدللہ الحمدللہ. اور دوسرا ایک سازا جی میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ ایک جو ہمارا معاشرے میں ایک چیز بنی ہے کہ جو کہتے ہیں کہ جو ریلیجیس لوگ ہوتے ہیں وہ ذرا بیکورڈ ان کی وہ ہوتی ہے, وہ سب سے زیادہ انلائٹنڈ ہوتے ہیں. یہ اس چیز کو نا وہ ایک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اگر ریلیجیس ہیں تو ہم تو بالکل دنیا سے بالکل ایک سائڈ پر ہو گئے ہیں, ہم انجوائے نہیں کر سکتے, ہم بالکل ایک اسٹرک اس پہ آ گئے ہیں. تو وہ چیز نہیں, اور ایک جو چیزیں اس چیز کو اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے کہ جو کلچر ہم فالو کر رہے ہیں اس کا ہمارے مذہب سے تعلق ہے بھی کہ نہیں. اس نے ہماری زندگیاں اتنی مشکل بنا دی ہیں, شادی پہ اتنی رسومات ہوتی ہیں, قرض لے لے کے برے حشے ہو جاتے ہیں سب کے, اور تھکاوٹ الگ اور وہ سب مطلب ہفتہ وار وہ چلتی رہتی ہیں. یہ بات آپ کی بہت ٹرو ہے کہ جب آپ موازنہ کرتے ہو نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دین دیا اس کا نفع کتنا کثیر ہے اور اس کے مقابلے میں جو کچھ ہم اختیار کر رہے ہیں اس کا نقصان کتنا بڑا ہے, تو پھر یعنی کہ آپ کا دل پھر اس تہذیب سے متاثر نہیں ہوتا. تو تہذیبوں کو اسٹڈی بھی کرنا چاہیے کہ جو دوسرے مذاہب ہیں یا دوسری یعنی کلچرل جو امپیکٹ ہے انسانوں پر اس کو بھی دیکھیں گے, غور کریں گے تو آپ کو اس حقیقت سے پردہ اٹھتے ہوئے دیر نہیں لگے گی انشاءاللہ. وہ میں نے ایک یہ کلپ ڈاکٹر اسٹار کا پڑھا تھا کہ آپ دین کو خود پڑھیں. اصل بات یہی ہے اس چیز کا مولوی پروفیشن ہمارے اسلام میں نہیں ہے. آپ خود پڑھیں, آپ اس کیپیبل ہوں کہ اپنے باپ کا جنازہ خود پڑھائیں, اپنی بیٹی کا نکاح خود پڑھائیں. ہم خود اسٹڈی نہیں کرتے, ہم سمجھتے ہیں کہ جو کسی نے بس بتا دیا تو ٹھیک ہے, خود پڑھنے کی ضرورت. یہ بات بالکل سچ ہے کہ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو زندگی گزارنے کے طریقے ہمیں اس کتاب میں دیے, اس کتاب کو پڑھنے کی ضرورت ہے. جزاک اللہ خیر. جی کوئی اور بات؟ جی السلام علیکم. اچھا میں سادہ یہ کوشچن کرنا چاہتی ہوں کہ سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے کہ ہم زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, نارمل لائف گزار رہے ہوتے ہیں, کچھ مس ہیپ ایسے ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری ساری لائف ڈسٹرب ہوتی ہے. تو اگر آپ اٹھ جائیں تو سارے لوگ اچھا فیل کریں گے کیونکہ سب لوگ متلاشی ہیں کون ہے جو سوال کرتے ہیں. جی جی. اچھا تو وہ اس طرح سے ہے کہ ہم ڈیلی لائف اپنی گزار رہے ہوتے ہیں, ایک سوشل لائف, پھر ایک گھر کی لائف, ساری نارمل چل رہی ہوتی ہے. سم ٹائم مس ہیپ ہو جاتے ہیں, کسی کا آپ کی زندگی سے چلے گا تو جن کے لیے آپ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. میرا کوشچن یہ ہے کہ میری 2-3 اس طرح سے سڈن انسیڈنٹس ہوئے جس کی وجہ سے مجھے پرپز آف لائف بالکل بلینک ہو گیا کہ میں اب وٹ از دا پرپز آف مائی لائف ناؤ.
تو وہ ایک کوشچن میرے مائنڈ میں آتا ہے, یہ کافی دفعہ کوشچن کافی لوگوں سے کرتی ہوں. یہ بات آپ نے کتنی امپورٹنٹ کہی ہے, لیکن میں نے آپ کی گفتگو سے ایک بات پک کی ہے, آپ اجازت دو تو میں کروں. آپ نے کہا جن کے لیے ہم جیتے ہیں. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی کتاب میں بتاتے ہیں قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. آپ کہہ دیجئے یقیناً میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا اللہ رب العالمین. تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ ہم کس کے لیے پیدا کیے گئے. شیخ صالح بن عثیمین عقیدہ واسطیہ کی شرح میں لکھتے ہیں اس کے مقدمے میں, ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے, کسی کے لیے پیدا نہیں کیے گئے. ایک ماں کہتی ہے میں تو اپنے بچوں کے لیے زندہ ہوں, تو ماں مر جاتی ہے تو بچے تو پھر بھی پل جاتے ہیں, لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں, پیچھے والے جتنا بھی صدمہ کرے زندہ رہ جاتے ہیں. تو ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پیدا کیا ہے. ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے پتہ ہے عبادت کیوں فرض کی ہے, تاکہ ہمارے دل محبت اور تعظیم سے اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے. ہم تو اللہ سے محبت کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں, ہم تو اللہ کی ماننے کے لیے پیدا ہوئے ہیں, ہم تو اللہ تعالیٰ کا ڈیزائن ہے, ہم اس کی کریشن ہے, اس کی مخلوق ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کے لیے پیدا نہیں کیا, ہمیں اللہ تعالیٰ نے کسی طرح کی دوسری یعنی اشیاء, مال کے لیے, زمین کے لیے, جائیداد کے لیے, اقتدار کے لیے, شہرت کے لیے, یہ جو بھی آبجیکٹیوز ہوں کسی کی زندگی, اس کے لیے تو پیدا نہیں کیا. ہم اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ کا ڈیزائن. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے لیے پیدا کی تاکہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کے قابل. تو ہمارا اور ہمارے رب کا رشتہ ہے, اور اس رشتے کی مثال اکثر میں دیا کرتی ہوں, ایک برکت دینا چاہتی ہوں. اب دیکھیں دنیا میں اصول یہ ہے کہ ہر چیز اپنی اصل کے ساتھ جوڑ کے رہتی ہے, اور اگر اپنی اصل سے کٹ جائے نا تو اس کا سفر اسی کی طرف ہو. مثال کے طور پر آسمان پر جو بجلیاں تڑپتی ہیں نا, ان کا مرکز زمین کے اندر. وہ جب آپ دیکھیں بادل گرجتے ہیں, بجلیاں زور سے یعنی تڑپتی ہیں, گرجتی ہیں, تو بجلی کیا چاہتی ہے اللہ کے حکم سے. اس کا مزاج ہی اللہ نے ایسا بنایا کہ وہ ہر چیز کو چیر پھاڑ کے, جلا کے, راکھ کر کے زمین کے اندر اترنا چاہتا. ایسے ہی انسان ہے نا, انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بنایا, اس میں اپنی روح پھونکی ہے. انسان کا وجود مٹی سے بنا ہے, لیکن روح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھونکی. اس روح کا تعلق زمین سے نہیں ہے, آسمان والے سے. اس لیے یہ روح تڑپتی ہے نماز قرار کے لیے, 5 اوقات میں انسان کے دل کو قرار آ جائے اس کنیکشن سے. روزہ قرار کے لیے, انسان اس کے لیے بھوکا پیاسا رہ کے سیکھتا ہے, وہ اپنی محبت کا اظہار بھی کرنا سیکھتا ہے. اور اسی طرح سے مال میں سے زکوٰۃ نکالنا, صدقہ کرنا, یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کے لیے. حج کرنا, اللہ کے گھر کی زیارت کرنا, یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جوڑنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے جو عبادات فرض کی ہیں وہ اسی لیے تاکہ ہمارے دل محبت اور تعظیم کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے. تو آپ نے بہت عمدہ سوال کیا کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے. تو میں نے کوشش تو کی ہے اسے سمجھانے کی. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی, یہ بات آپ کے دل کے اندر اتر جائے, اور آپ کی زندگی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرار عطا کرے, سکون اور طمانینت دے. جی جی. اگر ایک شخص ایک دوسرے شخص سے نا سیدھا رحمی کرنے کی کوشش کرے, وہ آگے سے قطع نہیں کری جائے, تو اس کی غلطی ہوتی ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا. وہ آگے سے رسپانس ہی یہی دیتے ہیں کہ اس کو بلانا ہی نہیں ہے. بہت آپ نے اچھا سوال کیا. کیا آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ کی مجلس میں بھی یہ سوال ہوا تھا. ایک شخص نے رسول اللہ سے کہا کہ میرے کچھ رشتہ دار ایسے ہیں, میں ان سے جڑنا چاہتا ہوں, مجھ سے کٹ کے رہتے ہیں, میں انہیں عطا کرتا ہوں, وہ مجھے محروم کرتے ہیں. اس نے کئی ایک باتیں بتائیں کہ میں کس طرح سے رشتہ داری کو جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا جو باتیں تم کر رہے ہو اگر وہ سچ ہے تو تم اپنے رشتہ داروں کے منہ میں گرم گرم راکھ بھر رہے ہو, یعنی اس بات کی پرواہ نہ کرو. وہ کہتے ہیں ہمارے اس کے ساتھ کوئی رشتہ ہی نہیں ہے. یہ راکھ بھرے گی نا, ان کے کہنے سے رشتہ ختم نہیں ہو سکتا. وہ مر جائے تب بھی نہیں ختم ہوتا, وفات پا جائے نا پھر بھی نہیں ختم, کیونکہ اللہ نے رشتہ بنایا, اس لیے کھول رہے ہیں, چل گئے. ساتھ میں نے ریسنٹلی نا ایک ویڈیو دیکھی, اور وہ اللہ کی اس کو مطلب میرے سامنے مجھے یہ میسج ہے. تو وہ ایک بزرگ بندہ تھا, ان کو اپنے گھر کے ماحول کے بارے میں بات کر رہا تھا کہ ہمارے گھر میں چھوٹا بچہ ہے, اس کو بولنا بھی نہیں آتا. تو وہ میرے سامنے کچھ کہہ رہا تھا, مجھے اس کی نا سمجھ نہیں آ رہی تھی. میں نے اس کی ماں کو بلایا کہ یہ بچہ جو ہے وہ رو رہا ہے, تو مجھے اس کی نا پتہ نہیں چل رہا یہ کیا کہہ رہا ہے. تو اس کی ماں نے اس کی بات سنی, تو وہ کہہ رہا تھا کہ امود و احیا. تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. تو اس ماں نے کہا کہ اس کا نا تھکا ہوا ہے, اس کو نیند آ رہی ہے. تو اس نے نیند کا نام ہی امود و احیا رکھا. تو
اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس کو جب کوئی غلط طریقے سے جوتا پہنانے کی کوشش کرتا ہے، غیر سنت طریقے سے میڈ وغیرہ جوتا پہناتی ہے تو وہ رونا شروع. تو میں نا النور کے بچوں کو پڑھاتی ہوں، مصنون دعائیں سکھاتی ہوں، لیکن کچھ عرصے بعد نا بچے بھول جاتے ہیں. تو میں بچوں سے پوچھتی ہوں کہ اچھا آپ نے رات کو دعا پڑھی تھی، آپ نے یہ دعا پڑھی تھی، آپ کے ماما پاپا نے پڑھی تھی؟ وہ کہتے ہیں نہیں، ہمارے ماں پاپا نا دعائیں نہیں پڑھتے. تو میں ایک میسیج دینا چاہتی ہوں کہ ہم جب مصنون دعائیں پڑھتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر ہم اونچی آواز میں پڑھیں کہ بچے جو ہے ان کی، کیونکہ بچوں کو تو نہیں پتہ کہ آپ دل میں پڑھ رہے ہیں، ان کو یہی لگتا ہے کہ آپ نہیں پڑھ رہے. اچھا میسج دیا آپ نے. تو ان کی وہ روٹین جو ہے نا ویسی نہیں بنی ہوتی. تو کچھ عرصے بعد 1 مہینہ ان کو چیز آتی ہے، دوسرے مہینے آپ اس سے پوچھو وہ کہتے ہیں بھول گیا ہے. کیونکہ یہ تو مستقل کرنے والا کام ہے. اور میں نے جیسے آپ سے کہا نا بسم اللہ بھی ہمیشہ یاد نہیں رہتی. اگر آپ اس کو یاد دلانے کی کوشش نہیں کرتے، تذکرہ نہیں کرتے، تو یہ چیزیں زندگی سے نکل جاتی.